जमीयत उलमा इस्लाम का अपना वजूद है, अपना तशख़्ख़ुस है, अपना मौक़िफ़ है, और हम उनसे ये कह रहे हैं कि हमें अब भी फौरी तौर पर इलेक्शन चाहिए। मौलाना फजल रहमान ने फौरी आम इंतखाबात का मुतालबा कर दिया। कहते हैं इस नई हुकूमत में JUI का अपना तशख़्ख़ुस, वजूद और मौक़िफ़ है। हमें अब भी फौरी तौर पर इलेक्शन चाहिए, चाहे इसको हमने रुखसत कर दिया। कौम को अमानत वापस करना हमारी जिम्मेदारी, जिसके लिए जद्दोजहद की है। इंतखाबी निज़ाम में खामियां हैं, दोबारा धांधली के इम्कानात हैं, तो इन असम्बलियों से फ़ायदा उठाकर इस्लाहात करें। इक़्तिदार को गैर ज़रूरी लंबा करना JUI फे का मौक़िफ़ नहीं। इससे पहले निजी TV के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए JUI रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने फौरी इलेक्शन का मुतालबा किया था। इम्पोर्टेड हुकूमत आगे नहीं चल सकती, मुल्क में सियासी इस्तेहकाम के लिए फौरी इंतखाबात ज़रूरी हैं। मौलाना फजल रहमान के मुतालबे पर PTI रहनुमा फारूक हबीब का रद्द-ए-अमल। कहते हैं इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत अवाम का प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकती। इनका टारगेट NRO है, इंतखाबी इस्लाहात इनका बहाना है। ये लोग इदारों में मनपसंद अफराद को ला रहे हैं। बैरून साजिशों के आलाकारों को पाकिस्तानी कौम मुस्तरद करती है, सियासी मैदान हो या इंतखाबी मैदान, इनको इबरतनाक शिकस्त का और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है। हंगू ज़िमनी इलेक्शन में नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI मिलकर भी PTI को न हरा सकी। तहरीक इंसाफ के डॉक्टर नदीम ख़याल ने NA-33 की नशिस्त जीत ली। डॉक्टर नदीम ख़याल ने 20,772 वोट हासिल किए। JUI के मुफ्ती अब्दुल्ला 18,244 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। PTI ने 2018 में से ये सीट 800 वोटों के लीड से जीती थी। इस बार 2,500 से ज्यादा वोटों के फर्क से मैदान मारा। हल्के में खिलाड़ियों का जश्न, मिठाइयां तकसीम। मुराद सईद का हंगू के आवाम से इज़हार तशक्कुर। ARY न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, हंगू के गैरतमंद लोगों ने PTM के मुत्तफिका नुमाइंदे को शिकस्त दी। बैरूनी साजिश के आलाकारों को पाकिस्तानी कौम मुस्तरद करती है। कौम इमरान खान के साथ खड़ी है, उनको सियासी और इंतखाबी मैदान। फौज और अवाम में फूट डालने की कोशिश बर्दाश्त नहीं करेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का दो टूक ऐलान। कहते हैं फौज की ताकत अवाम से है, दुश्मन कुव्वतें तवील अरसे से फूट डालने की कोशिश कर रही हैं, कामयाब नहीं होंगी। सपा सलार का लाहौर गैरिजन का दौरा। इंटरेक्टिव सेशन में अफसरान और साबिक फौजियों से मुलाकात। तैयारियों और तरबियत का मेयार बरकरार रखने पर लाहौर कोर्ट को सराहा। आर्मी चीफ ने CMH लाहौर में मेजर हारिस की इयादत भी की। कहा ज़ेर हिरासत मुलज़मान को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा, कानून अपना रास्ता लेगा। मेजर हारिस को लीगी रहनुमा सलमान रफीक और हाफिज नुमान के गार्ड्स ने तशद्दुद का निशाना बनाया था। एक हफ्ता गुजर गया, इत्तेहादी हुकूमत में शामिल जमातें वजारतों का फैसला ना कर सकी। विफाकी काबीना में शमूलियत पर पीपल्स पार्टी समेत इत्तेहादी जमातों में इख्तिलाफ। आसिफ अली जरदारी काबीना में शमूलियत के मुखालिफ, बिलावल भुट्टो हामी। PP मनपसंद वजारतें और आईनी ओहदे लेने के ख्वाहिशमंद। चेयरमैन सेनेट के ओहदे पर नजर मरकूज। पीपल्स पार्टी को अहम वजारतें देने से नून लीग का गुरेज। इत्तेहादियों की मनपसंद वजारतों और ओहदों के मुतालबात भी सामने आ गए। JUI गवर्नर बलोचिस्तान, ANP गवर्नर KP और बाप गवर्नर बलोचिस्तान की उम्मीदवार तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद वज़ारत दाखिला राना सनाउल्लाह को दिए जाने का इम्कान। पहले मरहले में वफाकी काबीना का आज हलफ उठाने का इम्कान। नून लीग का पीपल्स पार्टी को 11 वजारतें देने का फैसला। नामांगी जरा का कहना है नून लीग दिफा, तवानाई, दाखिला और खजाना समेत 14 कलमदान अपने पास रखेगी। वजारत मवासलात, इंसानी हकूक को खारजा पीपल्स पार्टी को देने का फैसला। गवर्नर पंजाब का ओहदा नून लीग अपने पास रखने की ख्वाहिशमंद। पीपल्स पार्टी मखदूम अहमद महमूद को गवर्नर पंजाब के लिए नामजद कर चुकी। चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी को देने का फैसला। गवर्नर सिंध MKM या पीपल्स पार्टी को दिए जाने का इम्कान। आज़ाद जम्मू कश्मीर के नए वज़ीर आज़म का इंतखाब आज होगा। सदर आज़ाद कश्मीर में कानून साज असम्बली का इजलास तलब कर लिया। सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर के फैसले पर नए वज़ीर आज़म का इंतखाब होगा। PTI आज़ाद कश्मीर की जानिब से सरदार तनवीर मजबूत उम्मीदवार। मुत्तहिदा अपोजिशन का वज़ीर आज़म के इंतखाब के बायकॉट का फैसला।
اعلان آج کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق نون لیگ اور پیپلز پارٹی قائد ایوان کے انتخاب کا بائیکاٹ کرنے والوں میں شامل۔ اپوزیشن کی جانب سے پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر چودھری یاسین کا نام تجویز کیا گیا تھا۔ پنجاب میں سیاسی بحران، کون ہے پنجاب کا نیا حکمران؟ نومنتخب وزراء کے حلف کا معاملہ اٹک گیا۔ وفاقی حکومت نے گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا۔ گورنر صدر مملکت کے احکامات کے منتظر، کہتے ہیں عہدے سے ہٹانے کا اختیار وزیراعظم نہیں صدر کے پاس ہے۔ آئینی عہدے پر بیٹھ کر کسی غیر آئینی اقدام کی توثیق نہیں کر سکتا۔ نومنتخب وزراء پنجاب حمزہ شہباز کی تقریبا حلف برداری موخر۔ صدر عارف علوی کی گورنر پنجاب کو عہدے سے ہٹائے جانے کی تردید۔ فواد چودھری کہتے ہیں گورنر کو ہٹانے کا اختیار صدر کا ہے، ان کے دفتر تک ایسی کوئی اسمبلی نہیں پہنچی۔ گورنر پنجاب عمر چیمہ کے اسپیکر پنجاب اسمبلی اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو خط۔ اسپیکر کے نام خط میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے طریقہ کار کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے کہا وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے عمل میں قانون کی دھجیاں اڑائی گئیں۔ انتخاب کے دوران پولیس نے مداخلت کی، اجلاس کی کارروائی کو ہائی جیک کیا، ارکان اسمبلی کو زد و کوب کیا، وزیر اعلیٰ کے امیدوار کے ساتھ ناروا سلوک کیا گیا۔ بتایا جائے اسپیکر پنجاب نے ہاؤس کے وقار کی حفاظت کے لیے کیا اقدامات کیے۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کے نام خط میں گورنر پنجاب کا کہنا تھا سابق گورنر کی جانب سے عثمان وزار کے استعفے کی منظوری آئین کی خلاف ورزی تھی، معاملے کے قانونی پہلوؤں کا جائزہ لیا جائے۔ ڈپٹی اسپیکر کی غیر پارلیمانی حرکت پر خواتین ارکان نے ڈائس کا گھیراؤ کیا۔ ڈپٹی اسپیکر کے ذاتی گارڈ نے خواتین ارکان کو گالیاں دیں اور دھکے دیے۔ پنجاب اسمبلی ہنگامہ رائے کی رپورٹ میں انکشاف، کہا گیا ڈپٹی اسپیکر کی ایما پر پولیس ایوان میں آئی، چودھری پرویز الہی پر تشدد کیا گیا۔ ڈپٹی اسپیکر دوست مزاری نے اسمبلی کے اعلیٰ افسران معطل کر دیے۔ ترجمان پنجاب اسمبلی نے معطلی کی خبروں کی تردید کر دی، کہتے ہیں افسران کے مجاز اتھارٹی اسپیکر ہیں، ڈپٹی اسپیکر نہیں۔ پرویز الہی کی زیر صدارت قاف لیگ اور پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، وزراء پنجاب کا الیکشن بوکس اور غیر آئینی قرار۔ پرویز الہی کہتے ہیں جیسے جعلی الیکشن کروایا ویسے ہی جعلی گورنر ڈھونڈ کر جعلی حلف بھی لیں گے۔ پنجاب اسمبلی میں شرمناک قبضہ شدہ الیکشن کو مسترد کرتے ہیں۔ ایوان میں جو کچھ ہوا وہ قابل مذمت ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کہتے ہیں واقعہ جمہوری اصولوں اور آئین کے خلاف تھا، معمول کے عمل کی خلاف ورزی کی گئی۔ فواد چودھری کہتے ہیں شہباز شریف اور حمزہ 40 ارب کی منی لانڈرنگ جرم میں ضمانت پر ہیں، جس دن فرد جرم عائد ہونا تھی عدالت نے لمبی تاریخ دی، جاؤ وزیر اعظم بن جاؤ۔ غیرت مند جج دونوں ضمانتیں کینسل کر دیں تو ڈمی وزیر اعظم نہیں رہے گا۔ فاروق حبیب نے کہا کہ اقتدار کے لیے یہ قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ انہوں نے سپریم کورٹ پر حملے کی یاد تازہ کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ کا اجرا روکنے کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ سماعت کریں گے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ سفارتی پاسپورٹ ریاست کے سربراہ، سفارتکاروں، اعلیٰ عہدیداروں اور معززین کو جاری کیے جاتے ہیں۔ کسی مجرم کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ کا اجرا آئین کی روح اور پابندی حقوق کی خلاف ہے۔ مجرم نواز شریف تحریری ضمانتیں دینے کے بعد ملک سے فرار ہو گیا تھا۔ قانون کے مطابق مجرم نواز شریف کو ابھی قانون کے سامنے سرنڈر کرنا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا بھارتی ہم منصب نریندر مودی کو خط۔ ذرائع کے مطابق نریندر مودی کے مبارکباد کے خط کے جواب میں شہباز شریف نے کہا پاکستان مسئلہ کشمیر سمیت تمام مسائل کا حل اور بھارت کے ساتھ پرامن تعلقات چاہتا ہے۔ اسمبلی پاکستان کی ترجمانی، افغانستان کی محسن داوڑ اور علی وزیر کی قومی اسمبلی میں فوج مخالف تقاریر، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پی ٹی ایم رہنماؤں کی تقاریر پر خاموش تماشائی بنی رہی، کسی نے دونوں کو روکنے کی زحمت تک نہ کی۔ پی ٹی ایم نے سوشل میڈیا پر بھی فوج مخالف ٹرینڈ چلانا شروع کر دیا، کیا وفاقی حکومت اس کے خلاف کوئی ایکشن لے گی؟ شہباز شریف کا بھارت ڈیم کا دورہ، ڈیم 2029 کے بجائے 2026 تک مکمل کرنے کا ٹاسک دے دیا، کہتے ہیں 4.25 سال ضائع کر دیے، ملک میں تیل ہے نہ گیس،
بدترین نااہلی کی وجہ سے انتظامی مسائل کا سامنا ہے، معیشت ہو یا توانائی، جس طرف بھی دیکھو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف سے اختر مینگل اور خالد مقصد کی ملاقات، سماجی اور اقتصادی ترقی کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار۔ اور پاکستان میں ایک تولہ سونے کی قیمت 1,32,001 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,13,170 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,367 درہم ہو گئی۔ 1 ملی گرام سونا 23 فلس کا ہو گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی ڈیٹیلز ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔